ڈسٹرکٹ پولیس افیسر خوشاب شیستہ ندیم کے حکم پر ضلع بھر میں پولیس کا کرائم پیش افراد کے خلاف کامیاب کریک ڈاؤن جاری، عوامی سماجی حلقوں کی طرف سے زبردست خراج تحسین۔ ڈسٹرکٹ پولیس افیسر خوشاب شیستہ ندیم کے احکامات کے مطابق ضلع خوشاب کے تھانوں خوشاب، جوہر آباد، نورپور تھل، نوشہرہ، جوڑا کلاں، قید آباد، مٹھا ٹوانا اور دیگر پولیس چیک پوسٹوں پر سماج دشمن عناصر کی بےکنی کے لیے مؤثر اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ تمام تھانوں کے اسٹیشن ہاؤس افیسرز کی زیر نگرانی، جہاں گشت کے نظام کو مزید مؤثر بنا دیا گیا ہے، وہاں قانون شکن عناصر کے خلاف قانون کا گھیرا تنگ کر کے بھرپور قانونی کاروائی عمل میں لائی جا رہی ہے۔ ایس ایچ او تھانہ نورپور تھل ملک زیم مہدی بھروال سمیت دیگر اسٹیشن ہاؤس افیسرز سٹریٹ کرائمز کے خاتمے سمیت قانون شکن عناصر کے خلاف کامیاب کریک ڈاؤن جاری رکھے ہوئے ہیں۔ عوامی سماجی حلقوں نے دبنگ پولیس افیسر ڈی پی او خوشاب شہستہ ندیم کی اعلیٰ انتظامی صلاحیتوں کو شاندار الفاظ میں سراہتے ہوئے ضلع بھر کے ڈی ایس پی صاحبان اور ایس ایچ او صاحبان کی زیر نگرانی معاشرتی اصلاح و فلاح کے لیے بھرپور عملی اقدامات کو لے کے تحسین قرار دیا ہے۔